نعرہ رسالت یا رسول اللہ سلسلہ قادریہ زندہ باد غوث پاک کا دامن غریب نواز کا دامن سیدی سرکار دادا بابو کا دامن خاندان اہل بیت علماء کرام چلو آئیے آئیے علماء کرام آ جاؤ چلو پھر حاجی صاحب بڑی عمر والے بزرگ کے چلو نام نہیں بولوں گا میں نے پہلے کہہ دیا یہ جگہ کر دو باہر گاؤں سے آئے ہمارے کاریا دھر والے دوسرے آدم باہر گاؤں والے کیونکہ ان کو بھی جانا ہے حاجی صاحبان اور باہر گاؤں سے آئے ہوئے وہ سب آ جائے اور اس کے بعد حاجی صاحب کے بعد جتنے بھی ہمارے بڑے بزرگ سنت رسول والے ہیں وہ سب آ جائے تین تین مصرع پڑے تاکہ سپتاہ نمبر آ جائے نظر ہے
سنائے تو عجب کیا، میرے مدینے چلا، میں مدینے چلا، میں مدینے چلا، میں مدینے چلا، بس کرم ہو گیا میں مدینے چلا، بس کرم ہو گیا میں مدینے چلا، اپنے سرکار کے ان کے سب یار کے، اپنے سرکار کے ان کے سب یار کے، گیت گاتا چلا میں مدینے چلا، گیت گاتا چلا میں مدینے چلا، آج تک نہ ملی اس سے بڑھ کر خوشی، آج تک نہ ملی اس سے بڑھ کر خوشی، جب یہ میں نے سنا میں مدینے چلا، جب یہ میں نے سنا میں مدینے چلا، مدینے سے بولاوا آ رہا ہے، مدینے سے بولاوا آ رہا ہے، مدینے سے بولاوا آ رہا ہے، تیرا تم
کو چلو صبح دلے آ
See.